السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، محترم مكرم صدر جلسة، مهمانان خصوصي، مشرق معلمات اور معدل سامیات، آج اس پرونق محفل میں تقریر کا عنوان ہے غار حرا کی پہلی آواز. عزیز سامیات، ایمان کے بعد کائنات کی سب سے بڑی دولت علم ہے. ایمان کے بعد کائنات کی سب سے بڑی نعمت علم کی نعمت ہے. آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا تو صرف علم کی وجہ سے، اور علم کی وجہ سے یوسف علیہ السلام کو وزیر خزانہ بنا دیا گیا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، سورہ مجادلہ آیت نمبر 11. تم میں جو لوگ ایمان لائے اور جنہیں علم دیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کر دے گا. جو قوم پڑھائی لکھائی کرتی ہے وہ آگے نکل جاتی ہے، اور جو قوم پڑھائی لکھائی نہیں کرتی وہ پیچھے رہ جاتی ہے. علم کی بدولت دین و دنیا کی کامیابی اور کامرانی نصیب ہوتی ہے. آئیے ذرا اب یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کیا صرف علم دین حاصل کرنے سے کام چل جائے گا؟ نہیں، ہرگز نہیں، بلکہ علم کے ساتھ ساتھ عمل کا بھی ہونا ضروری ہے. ترمذی کے ایک حدیث میں ہے کہ قیامت کے دن ہر شخص سے 5 سوال پوچھے جائیں گے، جن میں سے ایک علم کے بارے میں ہوگا کہ تم نے علم حاصل کیا، اس پر کتنا عمل کیا. عزیز سامعات، علم کے مقام و مرتبے کے لیے یہی کافی ہے کہ علم غار حرا کی پہلی آواز ہے. عرب کے لوگوں میں ہر قسم کی برائی پائی جاتی تھی، یہاں تک کہ سب سے بڑا گناہ شرک بھی پایا جاتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے شرک کے بارے میں پہلی وحی نازل نہیں کی، بلکہ علم کے بارے میں پہلی وحی نازل کی. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. معد السامعات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم حاصل کرنے کی بہت زیادہ تاکید کی. آپ نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. علم حاصل کرنے کے بے شمار فائدے ہیں. علم حاصل کرنا عبادت ہے. علم جنت پہنچنے کا راستہ ہے. دنیا و آخرت میں کامیابی کا راز علم ہے. پگھلنا علم کی خاطر مثال شمع زیبا ہے، پگھلنا علم کی خاطر مثال شمع زیبا ہے، بغیر علم کے پہچان نہیں سکتے الہ کیا ہے. اب میں اپنی بات اس آیت کے ذریعے ختم کرتی ہوں. ربی زدنا علما، اے میرے رب میرا علم میں زیادتی عطا فرما. آمین سب آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.